اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے کہا ہے کہ پاکستانی کاشتکاروں کو عالمی منڈیوں سے جوڑنے اور دنیا بھر میں میڈ ان پاکستان برانڈ کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان بہترین معیار کی زرعی مصنوعات کا پیداواری ملک ہے، تاہم عالمی معیار کی چین میں موثر رسائی کے فقدان کی وجہ سے پاکستانی کاشتکار اعلیٰ پیداواریت اور منافع کے حصول میں پیچھے رہ گئے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے زرعی مصنوعات کے بارے میں خصوصی کمیٹی کے پانچویں اجلاس کے دوران کی، جو جمعرات کو پارلیمنٹ ہاؤس میں منعقد ہوئی۔ انہوں نے اعلان کیا کہ زرعی مصنوعات بارے خصوصی کمیٹی عالمی شہرت کے حامل شراکت داروں اور سرمایہ کاروں کے ذریعے عالمی خوراک کے اداروں کے ساتھ رابطوں کو موثر طور پر فروغ دینے کے لیے کام کر رہی ہے۔ اجلاس میں ایس جی ایس اور سوئس کنسلٹنگ پرائیویٹ لمیٹڈ کے نمائندوں نے شرکت کی اور پاکستانی کاشتکاروں کو عالمی معیار کے کاروباری اداروں سے مربوط کرنے سے متعلق جامع پلان تشکیل دیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے کمیٹی اراکین پر زور دیا کہ وہ زراعت کی بحالی پر خصوصی توجہ مرکوز کریں اور انہیں یقین دہانی کروائی کہ ہر سطح پر کاشتکاروں کے حقوق کے لیے وہ ذاتی طور پر کردار ادا کریں گے۔ کمیٹی کے متعدد اراکین نے اس بات پر زور دیا کہ حکومت کو چاہیے کہ سبسڈیز، مراعات اور سپورٹس پرائز کے طریقہ کار کے ذریعے کاشتکاروں کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کریں۔ جبکہ اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا کہ اب پاکستان کو میڈ ان پاکستان پر زور دینا چاہیے۔